बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सुबह सुबह ब्रेकिंग ही ब्रेकिंग है जी, क्योंकि कल से ये सवाल, बल्कि 2 दिन से ये सवाल पूछा जा रहा था। कल तो इसकी बहुत ज्यादा शिद्दत थी। कल पूरे न्यूज बुलेटिन से लेके पूरा प्राइम टाइम तक इस चीज से भरा हुआ था कि आखिर इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की दावत दी किसने थी, ये ऑफर किसने दी थी। इमरान खान साहब खुद इनकार कर रहे हैं, खुद बता रहे हैं कि हाँ मुझे ये ऑफर आई थी लेकिन मैंने इनकार कर दिया। मगर वो शख्सियत कौन थी? और ख्वाजा आसिफ साहब तक ये पूछ रहे थे कि भाई ना हमें पता तो चले कौन थी ऑफर। तो जनाब सबसे पहले तो कल अलीमा खान साहब ने इमरान खान साहब से गुफ्तगू करने के बाद आके इस बात की कमी पूरी कर दी, इस तशनगी की कमी पूरी कर दी। उन्होंने बता दिया कि आखिर अली अमीन गंडापुर साहब के हाथ तो ये ऑफर हमें भेजी गई थी। वजीर अला के पी के अली अमीन गंडापुर साहब के हाथों ऑफर भेजी गई थी। और इतना तो पता चल गया कि अली अमीन गंडापुर और मोहसिन नकवी साहब की जो मुलाकात, जिससे मुतलिक मैं आपको प्रिंसिपल स्टांस दे रहा हूँ, पहले दिन से ये बता रहा हूँ कि आपने मौजूदा ये 17 रुकनी जो मुज़ाकराती कमेटी है इसकी तरफ नहीं देखना। आपने देखना है कि अली अमीन गंडापुर किस तरफ मुड़ रहे हैं। आपने देखना है कि जो मोहसिन नकवी साहब है वो किस तरफ जा रहे हैं। बस जहां ये लोग जा रहे हैं वहीं मुज़ाकरात हो रहे हैं, जहां इनकी मीटिंग हो रही है मुज़ाकरात वही हो रहे हैं। इसी मुज़ाकरात का जो सियासी चेहरा है वो है ये 17 रुकनी, 10 रुकनी हुकूमती और 7 रुकनी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी है उसके हवाले से। तो बहरहाल ये सवाल बड़ा जबरदस्त था कि भाई कौन थे। तो पहले तो अलीमा खान साहब ने क्लियर कर दिया ना कि उन्होंने बताया कि ये ऑफर हमें अली अमीन गंडापुर साहब के जरिए भेजी गई थी। इसके बाद इमरान खान साहब के वकील हैं फैसल चौधरी साहब, उन्होंने तारीख तक बता दी। वो कहते हैं दिसंबर के आखिरी हफ्ते में इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफर की गई थी। और वही शरायत वही कि आप जरा अपनी जुबान बंद रखें या प्लीज आप कुछ दिनों के लिए हम पे तनकीद वगैरह न करें। पहले 3 साल फिर 1.5 साल तक ये सारी बातें हुई। उन्होंने कहा दिसंबर के आखिरी हफ्ते, यानी ठीक 10 दिन की बात है। यानी कि वो जो अंसार अब्बासी ने कहा था ना कि 19 दिसंबर तक बैकडोर मुज़ाकरा जारी थे, राब्ते सारे जारी थे। तो इतनी तस्दीक तो अंसार अब्बासी साहब ने कर दी है फैसल चौधरी वाली। तो फैसल चौधरी साहब कहते हैं आखिरी हफ्ते का वो बता रहे हैं। मतलब ज्यादा पुरानी बात नहीं, 8-10 दिन, 15-10 दिन से ज्यादा पुरानी बात नहीं। आखिरी हफ्ता ये है, आज 8 तारीख है, तो ज्यादा 15 दिन पुरानी बात होगी। 15 दिन के अंदर अंदर ये सारी बात हुई होगी। हामिद रजा साहब काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफर दी गई है। शेर अफजल मरवत साहब ने तो सीधा सीधा कह दिया, उन्होंने कहा इमरान खान साहब को हाउस अरेस्ट की ऑफर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की जानिब से मोहसिन नकवी ने आकर की थी। और 20 दिसंबर को इमरान खान साहब को रिहाई की ऑफर खुद मोहसिन नकवी ने आके की थी। 20 दिसंबर को रिहाई की ऑफर। सॉरी, इतने पक्के पैर से ये तमाम लोग कह रहे हैं। अभी आपको और भी बताता हूं, आसमा शराजी साहिबा भी इस खबर को कंफर्म कर रही हैं। उनका तो पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं। आपको पता पीटीआई इमरान खान की बहुत बड़ी नाकिद है। वो कहती है मेरी खबर के मुताबिक इमरान खान साहब को 20 दिसंबर को ऑफर की गई थी। ऑफर की गई थी 20 दिसंबर नहीं, 23 या 24 दिसंबर को। इमरान खान जिस वक्त बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर साहब मुलाकात के लिए जा रहे थे, उस वक्त इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट करने की बात की गई थी। लेकिन इमरान खान साहब ने वो वीडियो रिकॉर्डिंग वाली नहीं थी क्या, वीडियो रिकॉर्ड करके कह दे कि आप लोगों ने डी चौक नहीं आना, आप लोगों ने संगजानी जाना है। कहते हैं आप वो वीडियो रिकॉर्ड करके दे दें। तो उन्होंने वीडियो रिकॉर्ड करने के साथ इस ऑफर को भी इनकार किया था। ये आसमा शराजी साहब कंफर्म कर रही है। अच्छा, मजीद जरा चीजें और इंटरेस्टिंग है ना, तो हामिद रजा साहब ने तो यहां तक कह दिया कि मुज़ाकरात अगर कामयाब ना हुए ना तो हम ज्यादा शिद्दत के साथ दोबारा इस्लामाबाद आएंगे, दोबारा इस एहतजाज करेंगे। और हाँ, ये एक बार ही होना था 26 नवंबर। अब ये दोबारा 26 नवंबर की किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। अब ये दोबारा गोलियां नहीं मार सकता, ये एक बार ही हो सकता था। अब इनके अंदर दोबारा गोलियां मारने की ताकत ही नहीं है। और रऊफ हसन साहब तो बहुत नेक्स्ट लेवल पे ले गए। रऊफ हसन साहब कहते हैं कि अलकादी ट्रस्ट का जो फैसला है ना, वो इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि इस्लामाबाद में नए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जज लगाकर अपनी मर्जी का ये बेंच बनाना चाहते हैं। यानी अलकायदा ट्रस्ट में अगर सजा का फैसला आएगा तो फिर उसकी अपील के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तब तक ये अपने पसंदीदा जज लगा देंगे। और वो है 18 तारीख को जुडिशल कमीशन का इजलास है, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज तैनात होंगे, जिसमें जाहिर है हुकूमत की तरफ से है और अपोजिशन की तरफ से वो, और ज्यादातर वही होगा जो हुकूमत की, अटर्नी जनरल भी इनका है और वजीर कानून भी इनका है और हुकूमती बोर्ड भी इनका है। बस आप बाकी खुद ही अंदाजा लगा लें कि कौन कौन जजेस होंगे। तो रऊफ हसन साहब कहते हैं बेसिकली ये 18 जनवरी का इंतजार कर रहे हैं ताकि इस्लामाबाद में अपनी पसंद के जज लगवाए, ताकि फिर उधर से फैसला लेके जब चैलेंज हो तो अपनी मनपसंद बेंच के पास ही फैसला लेके जाए। और उन्होंने कहा ये केस भी हाई कोर्ट में उठ जाएगा।
ہاں رہی بات ہماری بات کس سے ہو رہی ہے، تو ہماری بات طاقتوروں سے اس وقت بھی ہو رہی ہے۔ رؤف حسن صاحب کہتے ہیں اس وقت بھی ہو رہی ہے، حکومت کی تو اتنی حیثیت ہی نہیں ہے، یہ ان کا کہنا ہے۔ میرا خیال ہے مزید شارٹ کیا ہے رؤف حسن صاحب نے یہ باتیں کہہ کے کہ اس وقت بھی ہماری بات طاقتوروں سے ہو رہی ہے، گورنمنٹ کے لیے پریشان ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے۔ ادھر وہ کہتے ہیں نا پنجابی کی مثال ہے کہ چور نالو پنڈ کالی، جی ہاں ایسا ہی ہوا ہے۔ خواجہ آصف صاحب کو پتہ ان کی کبھی بھی خواہش نہیں کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں، ظاہری بات ہے ان کا اسٹیک ہی سارا لگ جائے گا، مذاکرات کامیاب ہوئے تو یہ حکومت بچے گی، خواجہ آصف صاحب بچیں گے؟ کیسی بات کر رہے ہیں؟ تو میں نے تو آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ جو پرسوں رات کو جو ٹویٹ تھا نا عمران خان صاحب کا، اس ٹویٹ کے بعد کوئی مذاکرات کی گنجائش رہی نہیں۔ عمران خان صاحب نے اپنا کنسنٹ بتا دی کہ مذاکرات ہونے نہیں ہونے، کہاں تک جانا ہے، عمل جاری بھی رہنا ہے کہ نہیں رہنا ہے۔ تو وزیر دفاع جو ہے پاکستان کے خواجہ آصف صاحب، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی گزشتہ رات کی جو ٹویٹس ہے نا، اس میں جو زبان استعمال کی گئی ہے اس سے مذاکرات کا عمل لا حاصل ہو چکا ہے، اب مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے جو انہوں نے ٹویٹ کر دیا۔ مطلب پاکستان کا وزیر دفاع، سینئر ترین پولیٹیشین، سینئر ترین مسلم لیگ نون کا رہنما، وہ یہ اعلان کر رہا ہے اپنی مذاکراتی ٹیم کی موجودگی کہ مذاکرات کا اب کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ لا حاصل ہے۔ تو بس پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ مذاکرات یہ جو سامنے چل رہے ہیں اس کی کیا حقیقت رہ گئی ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ ان سب کی خواہش، اسپوائلرز تو یہ ہیں، ان کی تو سب کی خواہش ہے، حالانکہ ملاقات یہ نہیں کروا پا رہے عمران خان صاحب کی مذاکراتی ٹیم کا، مگر وہ بیانیہ بنا رہے ہیں، مگر عوام اب بیانیے اپنے خود بنا رہی ہے، عوام کو سب پتہ ہی کیا چل رہا ہے، کیا بات کر رہے ہیں اور کیا یہ لے کے چل رہے ہیں۔ میں کہا نو اب نہیں، یہ سب چیزیں ہماری سمجھ سے بالا تر ہو گئی۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف نے نا ایک بڑی بہترین چیز کی ہے جس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، شاید یہ لوگوں کو نظر نہیں آیا لیکن مجھے کئی پہلو اس میں سے نظر آیا۔ وہ کیا ہوا کہ عمران خان صاحب کے بہاف پر نا پاکستان تحریک انصاف نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، جس کو لیڈ کر رہے تھے گوہر ایوب صاحب، عمر ایوب صاحب، اپوزیشن لیڈر۔ انہوں نے کہا میں عمران خان صاحب کے بہاف پر یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے سب کو معاف کرنے کا اعلان کر دیا ہے، سب کو معاف کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ میں پاکستان کے لیے سب کو معاف کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ یہ عمر ایوب صاحب عمران خان صاحب کے بہاف پر پریس کانفرنس کر کے کہہ رہے ہیں، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ ہاں ناقد کہہ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں بھائی جان آپ سے معافی مانگی کس نے؟ عمران خان صاحب کو کہہ رہے ہیں نہیں سر، اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ایسی بات کی کیوں ہے کہ میں سب کو معاف کرتا ہوں؟ یہ انہیں کہنا کیوں پڑ رہا ہے کہ معاف کرتا ہوں؟ وہ کون ہے جس کو معافی چاہیے؟ کون ہے جس کے تک یہ بات پہنچانا ضروری ہے؟ تو یہ تو ساری معافی والی بات تو بیک اینڈ پہ بھی چل رہی ہوں گی، تو کچھ کو تسلی سامنے سے بھی آ کے دینی ہے۔ تو تبھی عمر ایوب صاحب پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ مطلب یہ ان کے لیے جو ڈرتے ہیں کہ وہ آئے گا تو پکڑے جائیں گے، ان کے لیے عمران خان، میں اس کا بہترین مقصد لیتا ہوں۔ میرا خیال ہے عمران خان صاحب کہیں نہ کہیں اپنے ورکرز کا بھی ذہن بنا رہے ہیں کہ میرے آنے کے بعد کوئی ایسا اگریسو سوچنا نہیں آپ نے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اس لحاظ سے بھی سوچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہاں یہ چیز تھی۔ ادھر اسد طور صاحب، میں بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں ان کی، اور دلیر صحافی ہیں اور سزائیں بھی بھگتی ہوئی ہیں۔ ان کی خبر مزیدار تھی تو میں نے کہا میں شیئر کروں آپ کے ساتھ۔ اسد طور صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ جو یو اے کے صدر آئے نا رحیم یار خان، جن کو شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحب ریسیو کرنے گئے تھے، وہ کہتے ہیں شیخ محمد زید النہیان نے نا شہباز شریف سے عمران خان صاحب سے متعلق سخت لہجے میں استفسار کیا ہے کہ آپ ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ آپ جانتے نہیں ہیں کہ عمران خان ہمارے وزیر اعظم اور ریاست دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد المختوم کے آکسفورڈ میں کلاس فیلو بھی ہیں اور دونوں بہت اچھے دوست بھی ہیں۔ کہتے یو ای کے صدر نے شہباز شریف صاحب سے سخت لہجے میں استفسار کیا۔ ویسے گاڑی میں گفتگو تو ان کے سخت لہجے والی نہیں تھی، لیکن ان کا کہنا تو میں مانتا ہوں۔ رات کو ایک خط بھی سرکولیٹ کیا گیا کہ وہ جو ٹرولنگ شولنگ ہوئی ہے نا محترمہ مریم نواز صاحبہ کی رحیم یار خان کے حوالے میں جو ملاقات ہوئی تھی، اس کے اوپر یو اے کی گورنمنٹ نے اور یو اے کے سفارت خانے نے اس پر شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے، اسپیشلی جو باہر کے ملک میں موجود ٹرولرز ہیں نا ان کے اوپر، جس میں عادل راجہ اور مہدی وغیرہ، ان کے اوپر انہوں نے بڑے تحفظات کا اظہار کیا۔ یہ مجھے نہیں پتہ یہ خط جینون ہے کہ نہیں جینون ہے، بہرحال وہ خط ایک سوشل میڈیا کے اوپر چل ضرور ہے۔ ہاں رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بات سے، جو رانا ثناء اللہ صاحب بہت عمدہ باتیں کرتے ہیں، بہت عمدہ باتیں کرتے ہیں، پہلے بھی انہوں نے کہہ دیا کہ محسن نقوی اتنا تگڑا چاہے تو وہ وزیر اعظم بن جائے، ٹھیک ہے جی۔
تو رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ہم نے کوئی آفر نہیں کی عمران خان کو بنی گالا شفٹ کرنے کی یا آزاد کرنے کی. محسن نقوی کی علی امین گنڈا پور سے 1-on-1 ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں مذاکراتی ٹیم کا اہم ترین رکن. انہوں نے کہا ہم نے عمران خان صاحب کو کوئی رہائی کی یا بنی گالا شفٹ کرنے کی آفر نہیں دی، لیکن ہاں محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور کی 1-on-1 ملاقاتیں ہوتی ہیں. محسن نقوی نے کوئی آفر کی ہو تو وہی بتا سکتے ہیں. جی ہاں، پھر میری خبر کی تصدیق کہ دیکھنا آپ نے ہے محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور صاحب. ابھی تک آپ کے پاس یہ خبر تو نہیں تھی نا میرے علاوہ، اب رانا ثناء اللہ نے سیکنڈ کیا ہے کہ محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور 1-on-1 ملاقاتیں کر رہے ہیں. یا یہ چیز ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے مزید کہا، انہوں نے کہا بدقسمتی سے مذاکرات شروع ہوتے ہی عمران خان صاحب نے سخت بیان دے دیا. اور یہ ٹویٹ آفیشیل ان کے اکاؤنٹ سے ہوا. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کی گفتگو سے لگتا ہے وہ مذاکرات نہیں چاہتے، لیکن ہاں یہ باتیں عمران خان صاحب نے بہت عرصے بات کی ہے. یہ کہہ رہے تھے وہ کل پروگرام میں محمد مالک صاحب کے. دیکھیں آج ملٹری کورٹ کے کیس کا دوسرا دن ہے کہ سویلینز کا ٹرائل چلنا چاہیے نہیں چلنا چاہیے، انٹرا کورٹ اپیل ہے. دیکھیے آج ہمارے فاضل جج صاحب کیا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.